अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं कैसर अब्बास खान बलोच और मैं अपने नए व्लॉग के साथ हाजिर हूं। नादरीन, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ को पाकिस्तान की एक एहतसाब अदालत के जज अरशद मलिक साहब ने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को पनामा केस में 11 साल और मरियम नवाज शरीफ को 7 साल कैद की सज़ा सुनाई थी। और इस फैसले के खिलाफ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील्स दायर की थी। और इसके अलावा मरियम नवाज शरीफ ने एक अलग से आइनी रेट पटिशन भी दायर की थी। तो क्योंकि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ इस केस में इश्तियारी हैं और वो अदालत में हाजिर नहीं है, ना ही वो जेल में है, तो अदालत ने उसकी अपील को अलग कर दिया है और उसका फैसला जो है वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जब अदालत में हाजिर आएंगे या जब वो अपनी गिरफ्तारी देंगे तो उस वक्त करेगी। ताहम मरियम नवाज शरीफ की अपील पर आज समाअत हुई। नादरीन, 2 रुकनी बेंच जो था इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, जिसकी क़ियादत जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब कर रहे थे और उसके जो साथी जज थे वो थे मोहसिन अख्तर कियानी साहब। तो आज उन्होंने बाकायदा समाअत की। तो अदालत में मरियम नवाज शरीफ भी हाजिर थी और नैब की जो लीगल टीम है वो भी थी, और मरियम नवाज शरीफ की जो लीगल टीम के सरबराह थे साबिक अटारनी जनरल इरफान कादर साहब, वो भी उन्होंने आज दलाइल दिए। और उन दलाइल के बाद अदालत के जो जज थे जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब, उन्होंने नैब से सख्त सवालात किए हैं और नैब उन सवालात के जवाबात देने से कासिर रहा। नादरीन, इससे पहले एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि जो जस्टिस आमिर फ़ारूक हैं उनके खिलाफ जो गिलगित बल्तिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस थे जस्टिस राना मोहम्मद शमीम साहब, उन्होंने एक एफिडेविट दिया है कि मेरे सामने पाकिस्तान के साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब ने जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब को कॉल की थी और उन्हें कहा था कि आपने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ की ज़मानतें नहीं लेनी और उन्हें 2018 के जनरल इलेक्शन तक हर सूरत में जेल में रखना है। तो एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि इस बयान हल्फी आने के बाद शायद जस्टिस आमिर फ़ारूक इस बेंच का हिस्सा ना रहें और वो ये केस सुनने से माजरत कर लें, और या फिर मरियम नवाज शरीफ की जो लीगल टीम है वो उस पर ऑब्जेक्शन फाइल कर दें कि आप जो हैं आपकी तरफ आपके खिलाफ ये एक एफिडेविट आ चुका है, तो लिहाजा आप जानबदार हैं, तो आप हमारा केस ना सुने। लेकिन ऐसा नहीं हुआ और ना तो जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने केस से अलहदगी इख्तियार की और ना ही मरियम नवाज शरीफ की तरफ से या उसकी लीगल टीम की तरफ से किसी किस्म का कोई ऑब्जेक्शन फाइल किया गया। तो नाज़रीन, बाकायदा समाअत हुई। इरफान कादर साहब ने शुरू में अपने दलाइल मुकम्मल की, उसके बाद जो जस्टिस आमिर फ़ारूक और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब हैं उन्होंने नैब से कुछ सवालात किए हैं और नैब उन सवालात के तसल्ली बख्श जवाबात नहीं दे सका। नाज़रीन, पाकिस्तान का जो वैसे क्रिमिनल सिस्टम है उसमें ये बात ये एक कानून है, ये सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग इस पर है, पाकिस्तान का कानून है, हाई कोर्ट्स की रूलिंग है कि आप प्रोसिक्यूशन ने केस साबित करना होता है मुल्जिम के खिलाफ, और प्रोसिक्यूशन की ड्यूटी होती है कि वो अदालत में एविडेंस लेकर आए कि ये मुल्जिम ने ये जुर्म किया है, ना कि मुल्जिम की जिम्मेदारी होती है कि वो अपनी बेगुनाही साबित करे। तो हमेशा जो शक का फ़ायदा है वो मुल्जिम को दिया जाता है। अगर प्रोसिक्यूशन अपना केस बिल्ड करने में या एविडेंस ले आने में किसी किस्म की छोटी बहुत अगर गलती करती है या कोताही करती है तो उसका जो बेनिफिट है वो हमेशा मुल्जिम को मिलता है। मुल्जिम बाउंड नहीं है कि वो अपनी बेगुनाही साबित करे, बल्कि मुद्दई पार्टी जो है, जो प्रोसिक्यूशन है, वो डिप्टी बाउंड है कि वो मुल्जिम के खिलाफ कि इसने ये जुर्म किया है वो केस साबित करे और एविडेंस प्रोवाइड करे। तो जबकि जो नैब का कानून है वो इससे थोड़ा सा डिफरेंट है। नैब के कानून में है कि अगर किसी मुल्जिम पर कोई इल्ज़ाम लग जाए कि आपके पास ये एक मिसाल में आपके पास ये प्रॉपर्टी है, तो बताएं कि आपने ये प्रॉपर्टी कहाँ से ख़रीद की है और आपकी सोर्स ऑफ इनकम क्या थी जिससे आपने ये प्रॉपर्टी ख़रीद किया। तो मुल्जिम बाउंड होता है कि वो अपनी सोर्स ऑफ इनकम बताए कि मैंने इन पैसों से ये प्रॉपर्टी ख़रीदी है। ताहम और इसी ग्राउंड पर जो एहतसाब अदालत के जज थे अरशद मलिक साहब, उन्होंने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ साहिबा को सज़ा भी सुनाई थी। तो आज अदालत की तरफ से कुछ अहम क्वेश्चन पूछे गए। तो सबसे पहले तो अदालत ने नैब से पूछा कि आप बताएं कि इसको किन किन ग्राउंड पर सज़ा हुआ है। तो उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट में एक केस चला था, पनामा केस, तो उसमें इन्होंने जो ट्रस्ट डीड पेश की थी, जो इन्होंने कागजात जमा कराए थे, वो जो इन्होंने वहाँ पर अपना केस बनाने की कोशिश की थी वो स्टोरी फॉल्स निकली और वो जो ट्रस्ट डीड थी यानी कि वो जेली थी। तो अदालत ने नेक्स्ट क्वेश्चन किया कि आप हमें बताएं, वो तो एक ऐनी अदालत थी सुप्रीम कोर्ट,
اس میں کوئی کرمنل ٹرائل نہیں چل رہا تھا، بلکہ ایک اینی پٹیشن زیر سماعت تھی، نہ کہ کوئی کرمنل ٹرائل ہو رہا تھا، وہاں ایویڈنس نہیں ہوئی، کچھ نہیں ہوا۔ تو کیا نیب نے جو مریم نواز شریف کے وکیل نے وہ ایک ڈیڈ جمع کروائی تھی، کیا اس وکیل صاحب کو اس عدالت میں طلب کیا گیا ہے؟ کیا نیب نے اسے بطور پی ڈبلیو یعنی کہ بطور گواہ طلب کیا تھا عدالت احتساب کی عدالت میں؟ تو اس پر نیب نے کہا کہ نہیں۔ اس کے بعد جو عدالت کے جج تھے جسٹس عامر فاروق، انہوں نے نیکسٹ کویشچن کیا کہ سپریم کورٹ نے تو ایک آبزرویشن دی ہے، اور وہ ایک عینی عدالت تھی، نہ کہ ٹرائل کورٹ تھی۔ وہاں پر آبزرویشن اور ہے، یہاں ٹرائل جو ہے آپ نے کیس ثابت کرنا ہے قانون شہادت آرڈیننس 1984 کے تحت۔ آپ نے جو بھی ایویڈنس دینی ہے اس معیار کی دینی ہے جو معیار قانون شہادت آرڈیننس 1984 میں دیے گئے ہیں، تو آپ نے وہ ایویڈنس ہی نہیں پٹ کی۔ تو اس کے بعد جو نیکسٹ کویسچن اس کا سپریم جو نیب کی لیگل ٹیم تھی اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ اس کے بعد جو نیب نے پوچھا کہ چلو ان کا تو جو انہوں نے سٹوری بنائی ہے، جو انہوں نے ڈیفینس پیش کیا وہ چلو جھوٹا صحیح، آپ مجھے بتائیں کہ نیب کے پاس ان کے خلاف کیا ثبوت ہے؟ تو اس پر بھی نیب کے جو وکلاء تھے انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، بلکہ جو انہوں نے سپریم کورٹ میں اپنا کیس بیلٹ کیا تھا، ان کے وکلاء نے کاغذات جمع کرائے تھے، وہ کاغذات یہ نکلے، تو اس بنیاد پر ہم نے یہ سوٹ فائل کیا ہے۔ تو یہ اپنا جو سورس آف انکم ہے وہ بتانے میں ناکام ہوئے ہیں۔ تو اس پر جو جسٹس محسن اختر کیانی صاحب تھے، انہوں نے ایک بہت ہی اہم کویسچن پٹ کیا۔ انہوں نے نیب سے کہا کہ نیب پہلے اپنا کیس بیلٹ کرے کہ ان ملزمان کے خلاف الزام کیا ہے، اور وہ الزام کیا ہے، اور اس کے کچھ نہ کچھ تو ثبوت دیں کہ یہ الزام ہے، یہ جرم ہوا ہے۔ آدمی مثلاً انہوں نے ایک مثال دی، انہوں نے کہا کہ ایک آدمی مرڈر ہو جاتا ہے تو پہلے کم از کم پراسیکیوشن یہ تو بتائے کہ آدمی مرا بھی ہے یا نہیں مرا، اس کے بعد ملزم کا اپنی بے گناہی ثابت کرے گا یا نہیں کرے گا۔ آپ پہلے کچھ نہ کچھ تو اپنا کیس بیلٹ کریں، یہ تو بتائیں الزام کیا ہے۔ تو اگر آپ اپنا الزام اپنا کیس بیلٹ کریں گے تو شریف فیملی جو ہے وہ اپنی بے گناہی ثابت کرنے کی پابند ہوگی۔ اگر آپ ان کے اوپر کوئی الزام ہی نہ لگا سکیں، کوئی الزام ہی بیلٹ نہ کر سکے، تو انہوں نے بے گناہی کے ثبوت کیا دینے ہیں؟ تو اس پر بھی نیب کی جو ٹیم تھی انہوں نے وقت مانگا اور ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ اس کے بعد ایک اور کویسچن جو تھا وہ جسٹس عامر فاروق صاحب نے پٹ کیا، اور جسٹس عامر فاروق صاحب نے پوچھا نیب کی ٹیم سے کہ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ یہ جو لندن کے فلیٹ تھے یہ میاں محمد نواز شریف یا شریف فیملی نے کب خرید کیے؟ تو نیب کی ٹیم نے کہا کہ یہ جو فلیٹ ہیں یہ شریف فیملی نے 1988 میں خرید کیے تھے۔ تو اس پر جسٹس عامر فاروق صاحب نے ایک اور کویسچن کیا، انہوں نے کہا کہ اس وقت مریم نواز کی عمر کتنی تھی؟ تو نیب کی ٹیم نے کہا کہ اس کی عمر 7 سال تھی۔ تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، مین ملزم جو ہے وہ تو میاں محمد نواز شریف ہے، مریم نواز شریف کو پر تو الزام ہے کہ انہوں نے اعانت کیا ہے مین ملزم کی، یہ جرم کرنے میں مدد کی ہے۔ تو آپ ہمیں بتائیں ایک 7 سال کا بچہ کسی ملزم کی کسی غلط کام کرنے میں کیا اعانت کر سکتا ہے، کیا مدد کر سکتا ہے؟ تو اس پر نیب کی ٹیم جو تھی وہ خاموش رہی اور ان کے پاس کوئی جواب نہیں۔ اور نیکسٹ کویسچن تو پھر نیب کی ٹیم نے کہا سوری ہم نے ڈیٹ غلط بتائی ہے، یہ ہمارے خیال میں یہ جو جائیداد تھی یہ 1993 میں خرید گئی یعنی کہ 1993 میں۔ تو عدالت نے نیکسٹ کویسچن کیا کہ کیا آپ کو پتہ ہے کہ ایگزیکٹ ڈیٹ کا پتہ ہے کہ کس سال اور کس ڈیٹ کو یہ پراپرٹی خرید کی گئی؟ تو نیب کے پاس یہ بھی جواب نہیں تھا، اور وہ بتانے سے قاصر ہے کہ یا یہ 1988 میں جو ہم نے پہلے ڈیٹ بتائی ہے اس ڈیٹ کو خرید کی گئی تھی یا 1993 میں خرید کی گئی تھی۔ تو نیب کے پاس ان سوالات کے جواب نہیں تھے۔ اس کے بعد جو جسٹس محسن اختر کیانی صاحب تھے انہوں نے ایک اور کویسچن کیا، انہوں نے کہا کہ جو مین ملزم ہے میاں محمد نواز شریف، اس کی اپیل ابھی ہمارے پاس زیر سماعت نہیں ہے کیونکہ وہ اب سکانڈر ہیں۔ تو آپ ہمیں یہ بتائیں کہ سورسز تو بتانی تھی مین ملزم میاں محمد نواز شریف نے، کیونکہ پراپرٹی اس وقت اس نے خرید کی تھی، نہ کہ 7 سال کے بچے نے۔ تو آپ ہمیں بتائیں کہ اگر میاں محمد نواز شریف
کے اوپر الزام ہے کہ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ یہ جائیداد آپ نے خرید کی ہے، تو ہمیں آپ کی سورس آف انکم بتائیں کہ کن پیسوں سے آپ نے یہ لندن کے گھر خریدا ہے۔ تو نواز شریف اگر اپنی سورس نہ بتائیں تو اس میں مریم نواز شریف کا کیا قصور ہے، اس ملزم کا کیا قصور ہے؟ یہ اس کی تو عمر بھی اس وقت 7 سال تھی، تو کیا مریم نواز شریف کا سورس آف انکم نہ بتانے سے مریم کا اس کیس سے کیا کنیکشن بنتا ہے؟ تو اس کو کیوں سزا سنائی گئی ہے؟ تو جو نیب کی ٹیم تھی انہوں نے اس پر عدالت سے کچھ وقت مانگا کہ تیاری کے لیے ہمیں وقت دیا جائے، تو عدالت نے 24 نومبر تک کے لیے یہ جو سماعت تھی یہ ملتوی کر دی ہے۔ لیکن جو آج کی سماعت سے نظر آیا، پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ عدالت کی طرف سے ایسے سوالات کیے گئے ہیں جن کا کوئی جواب نیب کے پاس نہیں تھا، اور مریم نواز کا جو کیس ہے وہ اب بالکل واضح ہو چکا ہے کہ اگر میاں محمد نواز شریف نے سورس آف انکم نہیں بتایا تو اس میں مریم نواز کا کیا قصور ہے؟ وہ اس کی تو اس وقت ایج بھی کم تھی۔ تو نیب کسی طرح بھی مریم نواز شریف کو اس کیس کے ساتھ اس کا کنیکشن یا اس کی جسے کہتے ہیں کہ کنڈیاں ملانے سے ناکام رہا ہے، اور اس کا یقیناً جو بینیفٹ ہے وہ مریم نواز شریف کو جائے گا۔ اور آج کی سماعت کے بعد مریم نواز شریف بڑی خوش بھی تھی کہ عدالت کی طرف سے ایسے اہم سوالات کیے گئے ہیں جن کا نیب کو جواب نہیں تھا، اور لگ رہا ہے کہ اب مریم نواز شریف کی جو اپیل ہے وہ منظوری کی طرف جا رہی ہے، کیونکہ نیب کی جو ٹیم ہے، لیگل ٹیم ہے، وہ عدالت کی طرف سے اٹھائے گئے اہم سوالات جن پر عموماً عدالتیں ملزمان کو بری کر دیتی ہیں، ان سوالات کے جواب نہیں دے سکی، اور مریم نواز شریف کے بارے میں کوئی ثبوت یہ نہیں بتا سکی کہ انہوں نے کیسے 7 سال کی عمر میں ایک سابق وزیر اعظم صاحب کی کس طرح اعانت کر لی، اور اس کو کس طرح اس سے کہا کہ آپ یہ جرم کریں۔ تو اس طرح نیب کی جو ٹیم ہے وہ ناکام ہوئی ہے، تاہم انہوں نے کچھ وقت مانگا ہے جو اب 24 نومبر تک جو سماعت ہے یہ ملتوی کر دی گئی ہے۔ دیکھتے ہیں کہ 24 نومبر کو اس پر کیا کارروائی ہوتی ہے۔ والسلام۔